السلام علیکم دوستوں، جی ہمارے پاس ایک ایل جی کا ٹی وی ہے جی، اس میں فالٹ یہ ہے کہ جب ہم اس کو آواز دیتے ہیں، یہ اب آپ دیکھ لیں، اس کی تصویر مکمل آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے، مستقل ایک جگہ پر سے وضاحت مانگی۔ کانگریس نے مطالبہ کیا کہ مودی پارلیمنٹ میں آ کر بتائیں انہوں نے مسئلہ کشمیر پر امریکی صدر سے کیا کہا۔ بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نے امریکی صدر سے ثالثی کی پوری درخواست دی، کبھی کم ہو رہی ہے کبھی زیادہ ہو رہی ہے۔ کیٹیگوریکلی اشورڈ مستقل ایک جگہ پر نو سچ ریکویسٹ۔ میرا نام محمد الطاف اور میں چینل کا نام اسٹار الطاف۔ سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئکن دبا دیں، اگر ویڈیو اچھے لگے تو لائک اور شیئر کریں جی۔ یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ ہاؤس کور کرنے والے، جیسے آواز کیا تصویر اس کی کام رہی ہے، مقبوضہ کشمیر کے بزرگ بہت زیادہ آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے۔ کہتے ہیں کہ امریکہ کو کشمیر کی آزادی کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا۔ اپنے ٹویٹ میں سید علی گیلانی نے مسئلہ کشمیر کو صدر ٹرمپ کے سامنے اٹھانے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ حریت رہنما میر وائز عمر فاروق کا ہم اس کو چیک کرتے ہیں، اس میں کیا عوام سب سے زیادہ متاثر، اس وقت اس کا ہارائزنٹل سائز بڑھ جاتا ہے، اوپر سے نیچے ہو جاتی ہے، اور کبھی اس کا مکمل تصویر ہو جاتی ہے مکمل چاروں طرف سے۔ اس میں یہ فالٹ آ رہا ہے، پکچر بڑھ بھی جاتی ہے اور کم بھی ہو جاتی ہے۔ اب دیکھ رہے ہیں ایئر وے ادھر آ چکا ہے اور اوپر سے تصویر بھی پوری ہو چکی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں ادھر بھی کم ہو چکی ہے اور ادھر یہ بڑھ چکی ہے۔ یہ اب میں نے ٹی وی کو کھول لیا، اب آپ دیکھ سکتے ہیں ایل جی کا ٹی وی ہے۔ اب ہم اس کو گیٹ کو الٹا کر کے چیک کرتے ہیں اس میں کیا فالٹ ہے، اور اس کا وولٹیج وغیرہ چیک کرتے ہیں۔ اب میں سب سے پہلے اس کا وولٹیج چیک کراتا ہوں آپ کے سپلائی کے، یہ اس کے بی پازیٹیو وولٹ ہے، یہ آپ دیکھ لیں بی پازیٹیو لکھا ہوا ہے، یہ 110 وولٹ ہونے چاہیے تھے لیکن یہ 137-138 وولٹ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے نیچے جی اس کے 9 وولٹ 12 وولٹ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے آگے ساؤنڈ کے وولٹ ہیں، یہ 27 وولٹ آ رہے ہیں ساؤنڈ کے لیے، اور اس کا یہ والا حصہ جو مین کیپیسٹر کا ہے نا 110 وولٹ والا، اس کا یہ حصہ اس کا ہیٹ ہو چکا ہے، یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والا حصہ۔ اب ہم چیک کرتے ہیں کیپیسٹر کا یہ پوائنٹ ڈھیلا ہے نرم ہے یا اس کا فل کنیکشن نہیں ہے، یہ کیا پرابلم ہے، یہ اسپارک مارتا ہے۔ اب یہ سب سے پہلے ہم یہ چیک کرتے ہیں اس کا فلٹر کا، اس میں کیا پرابلم ہے، اس کے بعد آگے چیک کرتے ہیں کیا۔ یہ والا اس کا فلٹر ہے 110 وولٹ میں جو ہے 220 UF 160 وولٹ میں، لیکن یہ ہل رہا ہے، یہ اس کی ایک ٹانگ لگی ہوئی نہیں ہے، یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں ایک میں نے مروڑی ہے ابھی اور ٹوٹ چکی ہے، لیکن اس کا جو اوپر والا پوائنٹ ہے پازیٹیو سرا، یہ آپ دیکھ لیں یہ اس کا بالکل ختم ہو چکا ہے، جیسے یہ اسپارک مارتا رہتا ہے نیچے سے دیکھ لیں۔ اب میں اس یہاں پر اور لگاتا ہوں 110 وولٹ کے لیے فلٹر، پھر چیک کرتے ہیں یا ہمارے وولٹ پورے ہوتے ہیں یا پھر زیادہ یا کم ہے۔ یہ والا اس کا فلٹر ہے جو میں نے پہلے نکالا ہے، یہ پوائنٹ تو ابھی میں نے توڑا ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن یہ اس کا پہلے پوائنٹ ختم ہو چکا ہے اسپارک مار کر۔ یہ اب میں نے اس کے دونوں پوائنٹ صاف کر دیے ہیں، اب میں اس میں اور کیپیسٹر لگانے لگا ہوں۔ اب میں نے فلٹر لگا دیا ہے، اور ایک بات کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے، اس کا نیگیٹو پازیٹیو دیکھ کر لگانا، یہ نہ ہو کہ آپ الٹا لگا دیں۔ اب اس کو پاور دے کر چیک کرتے ہیں اس کا وولٹ کیا کرتا ہے۔ اب اس کا مین فلٹر لگانے کے بعد اب آپ کو میں اس کے وولٹیج چیک کراتا ہوں، یہ اس کا مین فلٹر کے وولٹ آپ دیکھ لیں، یہ اب 111 وولٹ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے جی، جو پہلے یہ 135-140 وولٹ دے رہا تھا، جو اس کے یہ 9 وولٹ ہیں یہ پہلے 12 وولٹ دے رہا تھا، اب یہ 10 وولٹ ہو چکے ہیں، یہ آڈیو کے لیے یہ دے رہا تھا 27-28 وولٹ، یہ اب 19 وولٹ ہو چکے ہیں۔ اب ہمارا ٹی وی مکمل طور پر ٹھیک ہو چکا ہے، فرنٹ سے اسے تصویر بھی چیک کرتے ہیں، اگر دوبارہ تصویر میں کوئی حرکت ہے یا نہیں، ٹھیک ہے۔
एक ये और भी एक हरकत करता था, वो ये हरकत करता था जब इसके 110 वोल्ट ज़्यादा हो जाते थे उस वक्त ये एच आउटपुट ये यहाँ से ये स्पार्क मारता था, ठीक है जी। अब वो भी नहीं करेगा, पहले आवाज़ देता था, वो भी अब नहीं देगा, अब बिल्कुल क्लियर चलेगा। चेक कर लेते हैं, अब आप देख लें यार बिल्कुल मुकम्मल तौर पर फिक्सिंग पे खड़ा है, ठीक है जी। अब ये आगे पीछे नहीं हो रहा, और इसके ऊपर जो तस्वीर है वो भी बुरी है, आवाज़ देने पर ना देने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बदले में अपनी जीत का मजा चखती हूँ, जनूबी पंजाब की पहचान। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। सरमायाकारी करने का शानदार मौका, क्योंकि लोकेशन